شاہین باغ احتجاج سپریم کورٹ میں سماعت ملتوی، دہلی انتخابات کے بعد 10 فروری کو ہوگی سنوائی۔ شہریت ترمیمی قانون کے خلاف حیدرآباد کے مہدی پٹنم میں احتجاج، احتجاج سے روکنے کے لیے سماجی کارکن شیوا مینائی نے وزیر داخلہ پر کی تنقید۔ بتیس دنوں سے نظامیہ طبی کالج میں سی اے اے کے خلاف احتجاج جاری، پولیس نے کی احتجاج روکنے کی کوشش، اسٹوڈنٹس نے لگایا الزام۔ جے بی ایس تا ایم جی بی ایس میٹرو کا ہوا آغاز، وزیراعلیٰ کے سی آر نے میٹرو ٹرین کو دکھائی جھنڈی۔ شر پسندوں کے حملے میں کیب ڈرائیور زخمی، منگل ہاٹ میں پیش آیا واقعہ، سخت کارروائی کا ایم آئی ایم ایل اے پاشا قادری نے کیا مطالبہ۔ اور ضلع سدی پیٹ میں پڑوسی سے باؤنڈری کے مسئلے پر بحث، اے کے 47 سے پڑوسی پر چلا دی گئی گولی۔